قال الله تبارك وتعالى ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم واما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله انه هو السميع العليم صدق الله العظيم. آج مسجد میں ہفتہ واری گشت ہوتی ہے. عام دنوں میں مغرب کے بعد ہوتی ہے, عشاء کے بعد بیان ہوتا ہے, اور رمضان شریف کی وجہ سے عصر سے قبل گشت کر کے عصر کے بعد بیان رہتا ہے. ہر کام کا ایک مخصوص مزاج اور اس کا مخصوص رنگ ہوتا ہے. جو آدمی جس کام میں عملاً مشغول رہتا ہے اس کا رنگ اور اس کا مزاج اس میں ڈھل جاتا ہے اور اس میں رنگ جاتا ہے. اس لیے ایسے موقع پر جبکہ کافی تعداد ان لوگوں کی بھی ہے جو روز نہیں رہتے مسجد میں بستی میں موجود, رمضان کی وجہ سے مسلی بھی زیادہ ہیں, میرے خیال میں بہتر ایسا ہوتا کہ جس کو کام کا عملی تجربہ ہے وہ گفتگو کرتا تو وہ ایک خاص رنگ اور مزاج کے مطابق صحیح طریقے پر اس کی دعوت دے سکتا ہوں. لیکن مشورے میں ایسا طے پایا, مجھے اطلاع ملی کہ آپ ہی بات کر لیجیے, تو اللہ تعالیٰ کے نام سے اور اس کی توفیق کو طلب کر کے کچھ بات عرض کی جاتی ہے عصر مغرب کے درمیان. آج کل وقت بھی کم ہے. انسان کا مزاج فطری اعتبار سے, نیچرلی اس کا مزاج ایک دوسرے سے اثر قبول کرنے کا ہے. کتنا بھی انسان نظریے اور فکر کے اعتبار سے کچھ بھی جانتا ہوگا لیکن کرتا وہ ہے جو اس کا ماحول ہوتا ہے, جو اس کا سرکل اور اس کا معاشرہ ہوتا ہے, اس کے مطابق اس کی زندگی ہوتی ہے. بہت سے پڑھے لکھے قابل غیر مسلم لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے, اور عبادت واقعتاً ایک ہی بڑی شکتی اور بڑی طاقت کی ہونی چاہیے. جیسے میں نے کچھ دن پہلے آپ کو بتایا کہ ہندوستان کے چار شنکر آچاریوں میں سے ایک شنکر آچاریہ نے ابھی رمضان میں دلی میں اپنے بیان میں کہا کہ اسلام بہت عمدہ اور سب سے اچھا مذہب ہے, اور جو مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں وہ دراصل اسلام ہی کو نہیں جانتے. اور کسی نے پوچھا کہ جب اتنی تعریف آپ کرتے ہیں تو آپ خود کیوں نہیں مسلمان ہو جاتے, تو کہا کہ میں مسلمان ہی تو ہوں. تو اس قدر بھی جرت کر سکتا ہے کوئی شخص ہندو ہو کر, ہندوؤں کا رہنما ہو کر, لیکن عملی زندگی میں وہ مسلمان نہیں ہے, اور اس نے اپنے آپ کو عملاً مسلمان نہیں بنایا. کیوں؟ اس واسطے کہ جس خاندان میں پیدا ہوا, جس ماحول میں رہتا ہے, جہاں اس کا بچپن گزرا, جہاں اس کی جوانی گزری, جہاں وہ صبح و شام کرتا ہے, وہ ماحول اجازت نہیں دیتا کہ وہ بجائے ہندو کے مسلمان ہو جائے. تو ماحول کی وجہ سے, علمی اعتبار سے, فکری اعتبار سے,
اعتراف کرنے کے باوجود عملی اعتبار سے دور ہے. ایسے ہی کئی مسلمان ہیں جو مسجد کو بھی آ جاتے ہیں اور کبھی کبھی عید بقرعید نماز بھی پڑھ لیتے ہیں, لیکن ان کے لیکچرز میں اور ان کی گفتگووں میں آپس کے ڈسکس میں اندازہ ہوتا ہے کہ وہ دہریہ ہیں, وہ کسی مذہب کے قائل نہیں, لیکن عید بقرعید مسلمانوں کی طرح منا لیتے ہیں, کبھی کبھی قرآن پڑھ لیتے ہیں اور کبھی کبھی کوئی ایسے کام کر لیتے ہیں موتا میں, شادی میں, اس میں اس میں, مسلمانوں ہی کی طرح اپنے بچوں کی شادی کرتے ہیں اور مسلمانوں ہی کی طرح اپنے مردوں کو دفن کرتے ہیں. مگر دہریے ہیں فکر اور علم کے اعتبار سے اسلامی فلسفے کو نہیں مانتے. اسلام فلسفہ تو نہیں ہے, لیکن وہ چونکہ فلسفی لوگ ہیں تو وہ اسلام کو نہیں مانتے. کیوں؟ تو اس وجہ سے کہ ان کا علم, ان کی نظر, ان کی فکر تو ان کو اسلام کے قریب نہیں لائی, مگر کیا کریں, ان کا معاشرہ, ان کا ماحول, ان کے ابا, ان کے امی, ان کے بھائیاں, ان کا خاندان, عشیرہ اور فیملی, وہ ایسی ہی ہے تو ایسی ہی رہتے ہیں. یہ مثال دو میں نے آپ کو اس لیے دی کہ اس بات کو سمجھیں کہ انسان فطرتاً ماحول کے اثر سے متاثر ہوتا ہے اور ماحول کے دائرے کے باہر نکل نہیں سکتا, اور مجبوراً نہ چاہتے ہوئے نہ مانتے ہوئے بھی اس معاشرے کے مطابق جینے پر مجبور ہوتا ہے. چنانچہ مدینہ منورہ میں ایک جماعت تھی مسلمانوں کے درمیان اچھے خاصی تعداد میں جو اسلام کو نہیں مانتی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتی تھی, مگر چونکہ مدینہ میں رہنا تھا ان کو اور مدینہ منورہ میں مسلمان ہی رہتے تھے اور اسلام کو دن بدن فتوحات ہو رہی تھی, تو اسلامی بیت المال سے مسلمانوں کو مالی مدد ملتی تھی اور ان کو بھی وہ مدد لے کر فائدہ اٹھانا تھا. تو اللہ کو نہ مان کر, نبی کو نہ مان کر بھی پانچ وقت نماز پڑھتے تھے اور جہاد میں بھی نکلتے تھے. اللہ نے فرمایا واللہ یشہد انہم لکاذبون, اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں, نہ نماز اللہ کی پڑھتے ہیں نہ جہاد اللہ کا کرتے ہیں. مگر کرتے کیوں تھے؟ ماحول کی مجبوری تھی کہ اس ماحول میں جو بے نمازی ہوتا اس کو کافر سمجھا جاتا تھا, تو منافق کو بھی نہ چاہ کے نماز پڑھنا پڑتا تھا, ایسا معاشرہ بنا تھا. تو ماحول اور معاشرہ آدمی کی فطرت میں ہے کہ جیسا ماحول اور جیسا معاشرہ ہوگا ویسی اس کی زندگی چلے گی, اسی ڈگر پر, اسی رخ پر چلے گی. اس بات کو سمجھنے کے بعد پھر آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ جب ایسا ہے تو ہر اس شخص کو جو مسلمان زندہ رہنا چاہتا ہے اور اسلام اور ایمان پر مرنا چاہتا ہے, یہ لازم و ضروری ہے کہ وہ اس بات کی فکر کرے کہ وہ اسلام اور ایمان کے ماحول میں جی رہا ہو. اگر اس ماحول میں نہیں ہوگا تو دوسرے ماحول کا دباؤ اس کو اس میں سے نکال دے. اگر وہ ایمان اور اسلام کے ماحول میں نہیں رہ رہا ہے تو نماز کا پابند نہیں رہ سکتا, اگر وہ اسلام اور ایمان کے ماحول میں نہیں رہ رہا ہے تو جھوٹ سے بچ کر سچ کا عادی نہیں بن سکتا, اگر وہ ایمان اور اسلام کے ماحول میں نہیں رہ رہا ہے تو وہ دھوکے سے اپنے کاروبار کو نہیں بچا سکتا, اگر اسلامی ماحول سے محروم ہے تو سود, رشوت, یتیموں کا مال ہڑپ کر لینا اور دوسروں کے مال کو ناجائز طریقوں سے کھا جانا, اس جرم عظیم سے اور غیر اسلامی حرکت سے وہ محفوظ نہیں رہ سکتا. رمضان آیا تو روزے نہیں رکھ سکتا, مال جمع ہو گیا تو زکوٰۃ دینے کی ہمت ہی نہیں ہوگی, اگر اللہ کے راہ میں دینے والوں کے ماحول میں نہیں رہتا تو اس کو بھی فرض زکوٰۃ نکالنے کی بھی ہمت نہیں ہوگی. اگر وہ اسلامی ماحول میں نہیں رہتا, اللہ رسول کی باتیں اس کے کان میں نہیں پڑتی رہتی, تو کروڑ پتی, ارب پتی ہو جائے گا مگر حج کے لیے نہیں اپنا پیسہ خرچ کرے گا. شادی میں, بیاہ میں, فنکشنوں میں, تقریبات میں لاکھوں روپے کا مظاہرہ کرے گا
لیکن لاکھ ڈیڑھ لاکھ روپے کا خرچہ کر کے حج کے فریضے کو نہیں ادا کرے گا. قربانی دینے کے لیے 3-4 ہزار روپے کا خرچہ اس کے لیے 12 گرام بن جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم اسلام پر جینا اور اسلام پر مرنا چاہتے ہیں تو اس کائنات ارضی میں اسلام و ایمان کا ماحول بنا کے رکھنا ضروری ہے. اگر اسلامی ماحول کے لیے جد و جہد نہیں کریں گے, نمازوں والا ماحول, روزے والا ماحول, ذکر والا ماحول, امر بالمعروف و نہی عن المنکر والا ماحول, قربانی والا ماحول, زکوٰۃ والا ماحول, روزوں والا ماحول, یعنی اسلامی ماحول کا کہنا سننا نہیں ہوتا رہے گا اور ماحول بنانے کی فکر نہیں ہوتی رہے گی, سماج میں کانوں میں یہ باتیں پڑتی نہیں رہیں گی, تو پھر خود ہم کو اپنے اسلام پر زندہ رہنا اور اسلام پر مرنے کی تمنا پوری کرنا مشکل ہو جائے گا. ہم نہیں کر سکیں گے کیونکہ دعوت و دعوت کا ٹکراؤ ہے. باطل نے قسم کھائی ہے اللہ کے سامنے. جب اللہ نے ابلیس کو مردود کر دیا تو اس نے اللہ کے سامنے قسم کھائی اور اللہ تعالیٰ سے اس نے عرض کیا کہ آپ مجھے قیامت تک زندگی دے دیجئے. تو اللہ تعالیٰ نے, چونکہ کوئی مانگتا ہے تو اللہ کو اس پر رحم آتا ہے, تو اس حال میں اس مردود کے مانگنے پر بھی اللہ نے اس کی دعا قبول کر لی اور فرمایا انک من المنظرین, اچھی بات ہے تم کو قیامت تک مہلت دے دی گئی, یعنی سب لوگ مریں گے اپنی عمر پوری کر کے لیکن تم قیامت تک زندہ رہو گے. آدم کے دنیا میں آنے سے پہلے اس کو جو عمر دی گئی ہے وہ قیامت تک کی ہے. آدم آ کے چلے گئے دنیا سے, آدم کی اولاد بھی چلے گئی, ایک پوری نسل چلے گئی, پھر نوح کی اولاد آئی وہ بھی چلی گئی, اور پھر آج دنیا میں کتنی نسلیں دنیا سے چلی گئی مگر وہ زندہ ہے اور ابھی رہے گا اور جب تک قیامت نہیں آئے گی نہیں مرے گا. جب یہ مہلت مل گئی تو اس نے اللہ تعالیٰ سے کہا آپ بنی نوع انسانیت کو اپنے پیغمبروں کے ذریعے کوئی بھی پیغام پہنچائیے, میں اپنے پیغمبروں کے ذریعے آپ کے بندوں کو آپ کی بغاوت کا پیغام پہنچاؤں. تو دو دعوتوں کا ٹکراؤ شروع ہوا. اس دن سے جب انسان آدم پیدا کیے گئے اور شیطان مردود ہوا, اللہ کے سامنے ڈھٹائی سے اپنی دعا قبول کروا لینے کے بعد, مہلت مل جانے کے بعد اس نے کہا تیرے بندوں کے راستے میں بیٹھ جاؤں گا, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, میں آپ کے بندوں کے رستوں میں بیٹھ جاؤں گا اور ان سے مشرکانہ کام کرواؤں گا. بعض کو کہوں گا کہ جانوروں کے کان غیر اللہ کے نام پہ کاٹو, لَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ, مشرقی نے یہ کیا کرتے تھے اور اس کو معلوم تھا ابھی تو انسان بھی نہیں آئے تھے دنیا میں, ابھی تو آدم بھی دنیا میں نہیں آئے تھے, جب کہہ رہا اللہ تعالیٰ سے کہ میں مشرکانہ کام کرواؤں گا, لوگوں کو کہوں گا کہ جانوروں کے نام غیر اللہ کے ناموں سے کان چھیدیں جانوروں کے, وہ مشرکانہ حرکت اس کو معلوم تھی کہ یہ مشرکانہ حرکت شمار کی جائے گی, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, اور میں ان کو حکم دوں گا کہ وہ اللہ کی تخلیق کو بگاڑ دے, اللہ کی تخلیق کو بگاڑ دے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جس تخلیق پر پیدا کیا ہے اس تخلیق کو رد و بدل کر دے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا انسانوں کو, انسانوں کے مردوں کو اس فطرت پر پیدا کیا ہے کہ ان کے چہروں پر داڑھی ہو, میں انہیں حکم دوں گا کہ لَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, اللہ نے تمہیں جیسا پیدا کیا اس کو بدل دو, اس کو بدل کے دوسرا طریقے کی شکل بناؤ اور وہ دکھاؤ اللہ کو کہ تو یہ حکم دیتا ہے میں یہ کروں گا, تو جو حکم دے گا میں الٹا کروں گا, تیرا نبی جدھر بلائے گا میں میرے نبی کی طرف جاؤں گا. شیطان کے پیغمبر بھی کام کر رہے ہیں اور رحمان کے پیغمبر بھی کام کر رہے ہیں. دعوتوں کا یہ ٹکراؤ روز اول سے شروع ہو گیا.
شیطان اپنے فرستادوں کو چھوڑ دیا پورے معاشرے میں. جو حکم رسول اللہ دیتے ہیں شیطان اس کے خلاف حکم کی دعوت دیتا ہے. جو حکم اللہ کی طرف سے آتا ہے ہر زمانے میں شیطان اس کے خلاف احکامات جاری کرتا رہا. اللہ نے جس کو حلال کیا شیطان نے اس کو حرام کیا, اللہ نے جس کو حرام کیا شیطان نے اس کو حلال کیا. یہ ابلیس روز اول سے اگینسٹ اور مخالف دعوت دیتا ہوا آ رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے میں بھی ایک اعلان کر دیتا ہوں, وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا. جو اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو دوست بنائے گا تو وہ ایسے گھاٹے میں پڑے گا جس گھاٹے کی کوئی تلافی نہیں ہو سکتی. اس کے بعد جس کی مرضی, چاہے وہ شیطان کے پیغمبروں کی بات مانے یا رحمان کے پیغمبروں کی بات مانے. تو اگر ہم سماج میں رحمان کی دعوت اور رحمان کے احکام کا ماحول نہیں بنائیں گے تو پھر چونکہ ایک دوسرا کام ہو رہا ہے اور ایک دوسری دعوت چل رہی ہے تو وہ غالب آ جائے گی. ہمارے مقابلے پہ کوئی دوسری دعوت نہیں رہتی تو ہمیں زیادہ فکر کی بات نہیں تھی کہ چلو ہم ہمارا کام کریں, اللہ کا دین پھیلائیں نہ پھیلائیں, ہم تو دین پہ رہیں, ہم کو تو عقل ہے, ہم تو نمازی ہیں, ہم تو دیندار ہیں, ہم تو دین پہ رہیں. ایسا اس وقت کافی ہو سکتا تھا جب اللہ کے دین کے خلاف محنت نہ ہو رہی ہو دنیا میں. تو یہ کافی تھا کہ بھئی ہم تو صحیح ہیں, ہم اچھے ہیں, ہمیں دیکھ کر ہمارے بچے اچھے ہو جائیں گے, ہم کو کوئی نقصان نہیں. یہ اس وقت صحیح تھا. لیکن جب یہ بات نہیں ہے بلکہ یہ بات ہے کہ اگر ہم کام کریں نہ کریں, دین پھیلائیں نہ پھیلائیں, اسلام کا ماحول بنائیں نہ بنائیں, اللہ کے حلال کو حلال ہونے کا پیغام سنائیں نہ سنائیں, اللہ کے حرام کے حرام ہونے کی بات لوگوں تک پہنچائیں نہ پہنچائیں, ایک دوسری دعوت اللہ کے دین کی مخالفت کی کنٹینیو چل رہی ہے اور انہوں نے اپنا کام نہیں چھوڑا ہے. جتنے انسان دنیا میں ہیں اتنے شیطان بھی دنیا میں ہیں. ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان کمپلسری لگا ہوا ہے اور اس پر مزید یہ کہ ایک ایک انسان کے حساب سے ایک ایک شیطان تو قرآن کے مطابق ثابت ہے. ابلیس کا نمائندہ اس سے بڑھ کر یہ, اس پر مستضاد یہ, طرفہ تماشا یہ, خود انسانوں میں شیطانوں کے بے حساب ایجنٹ موجود ہیں. یہ بھی قرآن سے ثابت ہے. کتنے ہی انسان وہ شیطان کے ایجنٹ ہیں, وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایجنٹ نہیں ہیں, وہ رحمان کے ایجنٹ نہیں ہیں, وہ شیطان کے ایجنٹ ہیں اور ہیں انسان. دیکھیے سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کچھ شیطانی کچھ جناتی شیاطین انسانی شیاطین کو چپکے چپکے سکھاتے ہیں. شیاطین الجن والانس یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا. جناتی شیطان انسانی شیطانوں کو خفیہ اشاروں کے ذریعے یعنی دل میں ڈال ڈال کر دھوکے کی باتوں کو خوشنما بنا کر دکھاتے ہیں. زخرف القول خوبصورت بات کو کہتے ہیں, ہے خوبصورت نہیں لیکن اوپر سے چوبکاری کی گئی ہے اور خوبصورت بنایا گیا ہے. دھوکے کی باتیں اچھی بنا کر جناتی شیاطین انسانی شیطانوں کو وحی کرتے ہیں. یوحی بعضهم الى بعض وحی کرتے ہیں, وحی کہتے ہیں خفیہ پیغام. تو خفیہ طور پر ان کو تیار کر دیتے ہیں. تو جو کام چھپ کر اور مخفی رہ کر جنات کے شیاطین نہیں کر سکتے تھے وہ گمراہی انسانوں میں رہ کر انسانی شیطان پھیلاتے ہیں. معلوم ہوا کہ سب انسان رحمان کے نہیں ہیں, بہت سے انسان شیطان کے وفادار ہیں, رحمان کے غدار ہیں. تو معاشرے کو رحمان کے غداروں اور شیطان کے وفاداروں کی کارستانیاں آگے بڑھانے نہ دینا
اور شیطانوں کو بھی اپنی دعوت انسانوں میں پھیلانے نہ دینا. اس لیے لازم و ضروری ہو گیا کہ مخالف دعوت بھی ہمارے سامنے کھڑی ہوئی ہے اور ہم سے زیادہ زور و شور سے چل رہی ہے, ہم سے زیادہ قوت و طاقت کے ساتھ چلائی جا رہی ہے. آپ تجزیہ کر لیں, مسلمان اپنے دین اور اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے پورے عالم میں جتنا کام کر رہے ہیں اس کے سینکڑوں گنا زیادہ کام شیطان کے ایجنٹ مسلمانوں کو بھٹکانے کے لیے دنیا میں کر رہے ہیں. دیکھو سیلاب جتنا تیز آئے گا بند اتنا مضبوط لگانا ہے. خالی گنڈی پہ کا پانی چھٹ گیا تھا اور روک نہیں سکے تھے, تو چند سال پہلے ہمارے بچپنے میں کتنی زندگیاں چلی گئیں, کتنے محلے چلے گئے, کتنے برباد ہو گئے. اور اس سے کچھ زمانے پہلے جب ہم دنیا میں نہیں تھے, نواب میر محبوب علی خان کے دور میں رود موسیٰ کی طغیانی یعنی موسیٰ ندی میں سیلاب آ جانے کے نتیجے میں شہر کے شہر اجڑ گئے اور ویران ہو گئے. کیوں؟ اتنا مضبوط بند نہیں تھا کہ اس کو روک سکے. ابھی جو قریب میں سیلاب آیا سونامی کا, جس کو آج کا بھی بچہ بچہ جانتا ہے, کیا قیامت کا نقشہ قائم کر دیا. کیوں؟ اس واسطے کہ موج طاقتور سمندر سے نکلی, باہر کچھ اس کو روکنے والا سامان نہیں تھا. سونامی کی موج سے زیادہ قوت کے ساتھ شیطانی موجیں ایمان والوں کے اوپر حملے کر رہی ہیں. ہمارے پاس اس کو روکنے کا کوئی سامان نہیں ہے, تو ان حملوں میں ہمارا ایمان بہہ کے جا رہا ہے, ہمارا دین بہہ کے جا رہا ہے. دنیا کا ماحول اس وقت یہ ہے, عرب کا وہی حال ہے, عجم کا وہی حال ہے, مسلم کنٹریز کا وہی حال ہے, اور دوسرے ممالک میں مسلمانوں کا وہی حال ہے. باطل کی محنت حق کی محنت سے زیادہ ہو رہی ہے, اور یہ زمانہ نیٹ کا زمانہ ہے. سب مصنوعی سیارچوں پہ چلی گئی ہے دنیا, سارے کاروبار بیوپار تبلیغ لین دین سب نیٹ پر ہو رہا ہے. لوگ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر خریداری کر رہے ہیں, دنیا مٹھی میں آ گئی ہے. تو اس نیٹ کے اوپر بھی, انٹرنیٹ کی دنیا میں جتنی باطل کی تبلیغ ہو رہی ہے, اسلام کی تبلیغ اس کا 10% بھی نہیں ہوئی. 44 لاکھ ویب سائٹ آج سے ایک سال پہلے کرسچن مشنریز کی تھی, 44 لاکھ سائٹ کام کر رہی ہیں کرسچن مشنریز کی. اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی 23,000 سے کچھ زیادہ ہے مسلمانوں کی سائٹس, اور اب کیا حالت ہو گئی اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ساری دنیا کے اندر کروڑوں انسان اسی سے کام کر رہے ہیں, اور مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جس کو مسئلہ معلوم کرنا ہے تو انٹرنیٹ سے پوچھتے ہیں, محلے میں بازو ہی مسجد میں امام صاحب عالم صاحب رہتے ہیں ان سے نہیں پوچھتے, گھر میں بیٹھ کے نیٹ پہ ڈالتے ہیں مسئلہ. وہاں سے جواب کہاں سے آ رہا, تو کوسی بھی ایک اسلام کے نام کی سائٹ پہ ڈال دیتے ہیں. وہ اسلام حقیقی اسلام ہے یا اسلام کے نام پہ دشمنوں کا کام ہے یا اسلام کو مٹانے والوں کی سائٹ ہے, انہوں تو جاہلی تھے, ان کو تو معلوم نہیں کچھ بھی. وہاں اسلام بولے تو بس. سبحان اللہ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1500 برس پہلے آج کی حالت بیان کر کے گئے ہیں, اور 100% بیان کر کے گئے ہیں. یوشک ان یاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا یبقى من القرآن الا رسمه. ایک زمانہ آنے والا ہے میری امت پر جب اسلام کا صرف نام رہ جائے گا, اسلام کی صرف رسم رہ جائے گی, نہ امت قرآن سے واقف ہوگی نہ اسلام سے واقف ہوگی. تو وہ وقت آیا ہے اور ایسے حالات آئے ہیں. فرقان الحق کے نام سے القرآن الکریم کے مقابلے میں یہودیوں نے 40 سال کی سوچی سمجھی سازش کے بعد ایک کتاب حقیقی قرآن کے نام سے ویب سائٹ پر ڈال دی, اور کہا اصل قرآن یہ ہے,
مسلمانوں کے پاس جو قرآن ہے مسلمانوں کو دھوکا ہے کہ وہ حقیقی قرآن ہے. حضرت محمد پر نازل جو قرآن ہوا ہے وہ القرآن الکریم نہیں ہے جو مسلمانوں کے پاس ہے, بلکہ یہ فرقان الحق نام کی کتاب ہے, جس کتاب کی پہلی سورت جہاد کی حرمت کے بیان سے شروع ہوتی ہے, اور اس میں سارے مضامین عربی زبان میں لکھوائی, تیار کرائی, کئی ہزار نسخے چھاپے, امریکہ میں تقسیم ہوئی, اب عرب کنٹریز میں بانٹی جا رہی ہے. ہم کیا کام کر رہے ہیں؟ اگر ہم اپنے کام کا جائزہ لیں, بسا اوقات ہم بہت خوش فہمی میں ہیں کہ صاحب ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں, کام کے نام کو بھی نہیں پہنچی. ہم کیا کرتے؟ حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ کے سامنے جب لوگ کام کے نتائج اور حالات سناتے تھے تفقد کے دوران میں, تو وہ تو بڑے بڑے انقلابات کی باتیں سناتے تھے. اس زمانے میں جو حالت تھی مسلمانوں کی, اور اس کام کے ذریعے جو انقلاب آیا مسلمانوں میں, اس انقلاب کی باتیں سناتے تھے اور سچی باتیں سناتے تھے, سچے واقعات سناتے تھے. ان سب کو سن کر بھی مولانا فرماتے تھے یہ کام کی برکات ہیں, کام تو ابھی شروع بھی نہیں ہوا. جیسے نبی کے آنے سے پہلے کچھ برکات ظاہر ہوئی تھیں, اور نبی آنے کے 40 سال کے بعد اسلام کا کام شروع ہوا تھا. جو تم سمجھ رہے ہو کہ میں کام, تو غلط فہمی میں نہ رہو, خوش فہمی میں نہ رہو, یہ کام کی برکتیں ہیں جو تم سنا رہے ہو, کام تو ابھی شروع بھی نہیں ہوا ہے. اور فرماتے تھے, کبھی اس انداز میں بیان کرتے تھے کہ یہ تو ابھی کام کی الف بے تے ہے, ابھی تو ہمیں بہت آگے بڑھنا ہے, وہ بہت کام کرنا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آسمان میں تیر مار رہے ہیں, لیکن جب مقابلہ کر کے دیکھو دشمن کی دعوت سے اور دشمن کی کوشش سے, تو جو سیلاب آ رہا ہے بے دینی کا, الحاد کا, زندقہ کا, ارتداد کا, ہم اس سیلاب کے مقابلے کے بقدر بند بھی نہیں باندھ رہے ہیں. سیلاب کو پیچھے ڈھکلنا تو بہت دور کی بات ہے, ہماری بستیوں میں نہ آنے پائے, اتنا بھی انتظام ہم نہیں کر پا رہے ہیں. چنانچہ وہ ہمارے لگائی ہوئی کوششوں اور محنتوں جو جتنی بھی ہو رہی ہے دنیا میں, ان کوششوں کے بندوں کو توڑ کر کے ہمارے گھروں کے اندر بے دینی آ رہی ہے. ہر شخص اپنے ضمیر سے پوچھ لے آ رہی کہ نہیں آ رہی, دھوکہ آ رہا ہے, جھوٹ آ رہا ہے, نافرمانی آ رہی ہے, نمازوں کی ناقدری آ رہی ہے, سنتوں کی ناقدری گھروں میں آ چکی ہے, اور بے لباسی آ چکی ہے. مسلمانوں کے گھروں کی عورتوں اور بچیوں کا لباس دین داروں میں آ چکی ہے, قرآن کے حافظوں میں آ چکی ہے. ایک صاحب ملاقات کے لیے آئے صبح صبح, چونکہ آپ لوگ سب سو رہے تھے اس لیے آپ نہیں پہچانیں گے, اس لیے بتا رہا ہوں, قرآن کے حافظ بھی اور دین کے عالم بھی ملنے کے لیے آئے, ساتھ میں ان کی بچی تھی. ملاقات کرائے, جینس پینٹ پہنی ہوئی اور اس کے اوپر جرکن پہنی ہوئی, سر کے بال انگریزی ٹائپ کے. یہ دین داروں کے, قرآن کے حافظوں کے, اماموں کے گھر میں, خطیبوں کے گھر میں, داعیوں کے گھر میں یہ ہو رہا. کیوں؟ ہمارا یہ سمجھنا غلط ہے کہ دین کی جتنی محنت کرنی چاہیے تھی ہم کر رہے ہیں, ہرگز نہیں کر رہے ہیں. اگر کرتے تو اس سیلاب کو روک سکتے تھے دروازے کے باہر, اور اپنے گھر میں گھسنے نہیں دے سکتے تھے. اجازت نہیں ہے میرے گھر میں یورپین کلچر کو آنے کی, یہ مسلمان کا گھر ہے. خبردار بیٹی جو سسرال سے ایسی چیز لے کر کے آئی میرے گھر کے اندر, اس گھر میں نہیں آ سکتی. جو راضی ہیں وہ راضی رہیں, ہم نہیں راضی ہیں, ہمارا نبی نہیں راضی ہے اس سے. اس گھر میں اسلامی لباس رہے گا, اس گھر کی کوئی عورت بے پردہ نہیں ہوگی, اس گھر کی معصوم بچی یورپین کپڑے نہیں پہنے گی. اگر ہم محنت کرتے جیسی محنت کرنی چاہیے تھی, ہر مومن کے گھر کا یہ نقشہ ہوتا. لیکن ہماری دعوت کمزور ہے, باطل کی دعوت گھس کے ہمارے گھر میں آ گئی, ہماری بیٹیاں, ہمارے بچے اسلامی کلچر سے دور ہو گئے.
تو یاد رکھیے اگر اس کو ہم نہیں سمجھیں گے تو پھر اسلام ایک رسم رہ جائے گا جو یورپ چاہ رہا ہے کہ صرف نام کے مسلمان رہیں اور نبی کی تعلیمات زندگیوں سے نکل جائیں۔ اسی کے لیے جب اس ملک کے اندر ہماری حکومت ختم ہو گئی اور 900 سالہ کروفر اسلامیوں کا مٹ گیا تب جا کے پتہ چلا جو بھی شان تھی وہ حکومت کی شان تھی، اسلام تو زندگیوں میں نہیں ہے۔ علماء نے ہر طرح کوششیں کرنی شروع کر دی کہ اب حکومت تو نہیں ملے گی ہمیں، لیکن اپنے اسلام کو، اللہ کے دین کو اور اس کی حکومت کو اپنے گھروں میں لانے کی فکر کرو، بے نمازیوں کو نمازی بناؤ، بے دینوں کو دیندار بناؤ، ہندوؤں کے تہذیب پر جینے والوں کو اسلامی تہذیب پر لاؤ، جو صورت شکل اور کپڑوں سے بھی نہیں پہچانے جاتے، داڑھی مڈاتے ہیں اور دھوتی باندھتے ہیں، ان کو اسلامی لباس پہننے اور داڑھی رکھنے اور نماز میں آنے اور اذان دینے اور دین کا کام کرنے والا بناؤ، ورنہ پھر ہمارے لیے تو اب حکومت تو چلی ہی گئی ہے، دین بھی ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تو جس اللہ والے کو اللہ پاک نے جس میدان میں استعمال کرنا چاہا، انہوں نے سارے دین کے شعبوں کو زندہ کرنا شروع کر دیا ہندوستان میں۔ یہ سب کام ہندوستان میں اسلامی حکومت میں اتنا نہیں تھا جتنا اس کے بعد ہوا۔ حالات نے اللہ والوں کے دل میں درد پیدا کیا، وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے سوچ سوچ کے امت کو کس طرح ہم بنا سکتے ہیں اور کیسے امت کی حفاظت کی جا سکتی ہے ہندوستانی مسلمانوں کی، تدبیریں شروع ہوئیں۔ حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم دیوبند قائم کیا کہ اسلام کی تحقیق ہوتی رہے اور اسلام کی تمام تعلیمات، فقہ کو، عربی زبان کو، حدیث کو، تفسیر کو اور شرح حدیث کو، فقہ اسلامی کو اور فتاوی کو اور اسلام کی ہر امانت کی حفاظت کا سامان کیا جائے، ورنہ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہمارے لیے اس صورت میں کیا فتویٰ ہے، اس صورت میں کیا مسئلہ ہے، نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی، کچھ پتہ نہیں رہے گا۔ اس لیے علم کی حفاظت کا ایک مرکز قائم کیا اور اس کے بچے پوری دنیا میں، پورے ہندوستان میں پھیلا دیے۔ آج ہندوستان ابھی تک یورپ کا تسخیر نہیں ہوا ہے جبکہ عرب تسخیر ہو گئے ہیں۔ عراق کو فتح کرنے کے بعد بخاری اور مسلم کو اسلامی مدرسوں کے نصاب سے حکومت نے خارج کر دیا ہے۔ سعودیہ عربیہ جیسے ملک میں جہاں مکہ مدینہ ہے، یہود و نصارہ کے خلاف بولنے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس لیے پہلے ہی سے ہندوستان کے علماء نے کہا کہ اپنا دین اپنے ہاتھ میں رہے، کسی اور کے محتاج نہ رہے۔ پھر اسی طرح مشائخ نے اور اللہ والوں نے روحانیت کے تحفظ کے لیے خانقاہوں میں سرگرم عمل تربیت شروع کر دیا اور حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے عوام الناس تک پہنچ کر بے نمازیوں کو نمازی بنانے اور بے طلبوں اور غافلوں میں طلب کی آگ لگانے کے واسطے دعوت کا یہ کام شروع فرمایا، اور جس کو ہندوستان کے چپے چپے میں نہیں، عالم کے ہر اس ملک میں جہاں پر مسلمان رہتا ہے، اس کو پہنچانے میں اللہ نے اس کمزور و نحیف ایک ہندوستانی مسلمان کو یہ طاقت عطا فرمائی اور اللہ نے یہ قبولیت عطا فرمائی۔ تو ہمارے اللہ والوں نے جو کام شروع کیا تھا، ہر کام اخلاص کی بنیاد پر نبی کی محبت میں، امت کے غم میں شروع کیا تھا، اللہ نے وہ قبولیت عطا فرمائی کہ اسباب و وسائل کے بغیر اللہ تعالیٰ نے اس کو عالمی کام بنا دیا۔ لیکن آج ہم ہر کام کو، چاہے وہ تعلیم کا کام ہو، چاہے وہ تزکیہ کا کام ہو، چاہے وہ تبلیغ کا کام ہو، حقیقت سے رسم کی طرف لے جا رہے ہیں، اور جب کوئی کام حقیقت کو چھوڑ کر رسم کی طرف آتا ہے تو اس کے اثرات ہوتے نہیں، دھوکہ ہوتا ہے کہ ہم کام کر رہے ہیں۔ ضرورت ہے کہ ہر مسلمان اس ضرورت کو سمجھ لے، اگر ہمارا معاشرہ بنا ہوا نہیں ہوگا اور اگر ہم دین کی دعوت کے میدان میں نہیں اتریں گے اور اللہ کے دین کو ہر کچے پکے مکان پر پہنچانے کا جذبہ لے کر نہیں کھڑے ہوں گے، تو یاد رکھیے پھر ہمارے ہی ایمان کے لینے کے دینے پڑ جائیں گے، ہماری نسلوں کا تو اللہ ہی محافظ ہے، ہمارے ایمان کی حفاظت مشکل ہو جائے گی، ہمارا نماز پہ قائم رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اندلس کی تاریخ اس کی گواہ ہے، ہمیں پیچھے دیکھ کر عبرت حاصل کر لینا چاہیے اور اگلے ایسے زمانے میں ایسے حالات کو نہ آنے دینا چاہیے۔ اور اگر آپ ایسا چاہتے ہیں کہ ہم اگلے زمانے میں ایسے حالات نہ آئیں اور ہمارا دین محفوظ رہ جائے اور ہماری موت ایمان پر ہو، اللہ کے
یقین و توکل کی بنیاد پر ہو اور ہمارے بال بچے مرتد نہ ہو جائیں, اسلام سے باہر نہ ہو جائیں, تو آپ کو طے کرنا ہوگا کہ یہ غفلت والی زندگی سے نکل جائیں گے اور دین اسلام, اس کی دعوت اور اس کی تبلیغ اور اس کو پہنچانا اور اس کو پھیلانا, خود چلنا دوسروں تک پہنچانا, خود تربیت اپنی اور دوسروں کو تربیت کی دعوت, اس کا کام ہم کریں گے. اگر کریں گے تو اللہ اس کے نتائج دے گا, اور اگر نہیں کریں گے تو اللہ اس کے نتائج دے گا. بس اتنی سی بات ہے, اگر یہ سمجھ میں آ گئی تو پھر سب آسان ہے, اور اگر سمجھ میں اب بھی نہیں آیا تو نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. اے ہندوستان والو, تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.